پیارے میرے، اس ان کے بارگاہ میں سوال ہے کہ جس طرح سے ابھی 22 رجب المرجب کو حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شان میں ان کی یاد میں جلوس نکالا گیا، کیا مولا علی مشکل کشا رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان کی شہادت ان کے عرس کے موقع پر 21 رمضان المبارک کو بھی کبھی مدنی جلوس نکالا گیا ہے؟ الحمدللہ 21 رمضان المبارک کو مولا مشکل کشا علی المرتضیٰ شیر خدا کرم اللہ وجہ الکریم کی یاد میں بھی ہم نے جلوس نکالا ہے. امام حسن مجتبیٰ، امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہما، بی بی فاطمہ خاتون جنت کی یاد میں بھی ہم نے جلوس نکالا ہے، اور 22 رجب المرجب کو سیدنا امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی یاد میں بھی ہم نے جلوس نکالا. الحمدللہ اہل بیت اطہار کی تو شان ہی کیا ہے. الحمدللہ باغ جنت کے ہیں بہرے، مدح خانے اہل بیت، تم کو مجدہ نار کا او دشمنانے اہل بیت. آئیے مولا مشکل کشا علی المرتضیٰ کرم اللہ تعالی وجہ الکریم کی یاد میں جو ہم نے 21 رمضان المبارک کو جلوس نکالا، اس کی جھلک دیکھیے. ساتھ میں امام حسین، امام حسن مجتبیٰ، بی بی فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی یاد میں جو جلوس نکلے، ان کی بھی جھلکیاں دیکھیے اور ایمان تازہ کیجیے. آپ ہیں شیر خدا مولا علی مشکل کشا، عظمت مولا علی، شوکت مولا علی، مغفرت کروائیے جنت میں دے کے جائیے. فیضان مشکل کشا سید الاسقیا، مرحبا مرحبا نواسا مصطفی، مرحبا مرحبا نواسا مصطفی، مرحبا مرحبا یا حسن ابن علی کر دو کرم، یا حسن ابن علی کر دو کرم. مرحبا مرحبا رحمت حسین، مرحبا مرحبا شجاعت حسین، مرحبا مرحبا نظر کرم ہو یا حسین، نظر کرم ہو یا حسین، ولادت امام حسین، مرحبا مرحبا میری حاجت مدینے میں مروں، ہے میری حاجت مدینے میں مروں، ہے میری حاجت مدینے میں مروں، ہے میری حاجت مدینے میں مروں. صلوا علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد. مدنی چینل دیکھتے رہیے.